So we are live. अस्सलाम वालेकुम everybody. जो लोग तमाम वो लोग जो हमें देख रहे हैं आज और जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है और ज्वाइन करने वाले हैं उन सब तमाम लोगों को मेरा अस्सलाम वालेकुम and a very good evening to everybody. And if people are watching from across the globe, so maybe there are different time zones. Good morning, good afternoon. So आज जो हम बात करने जा रहे हैं आज का टॉपिक बहुत खास है क्योंकि not only in the current crisis the situation has drastically changed, but also जो रोल है जिस टॉपिक पे हम बात करने जा रहे हैं उस चीज का रोल बहुत important है. So the topic is the role of social enterprises to face challenges of that arises due to COVID-19, and we have with us Mr. Waqar Ahmed, the director of SDPI. इसके बाद हमारे पास तला चिश्ती साहब हैं जो कि ताल्लुक रखते हैं ब्रिटिश काउंसिल से. ही द हेड ऑफ प्रोग्राम्स. एंड देन वी हैव ahad Nazir साहब, हेड सेंटर फॉर प्राइवेट सेक्टर एंगेजमेंट. ही इज आल्सो एसोसिएटेड विद एसडीपीआई. अस्सलाम वालेकुम जेंटलमैन, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? थैंक यू फाद साहब. वालेकुम अस्सलाम. Thank you. So we'll start the program with Dr. Saab, Dr. Waqar Saab. पहली बात बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम हजरात का जो मैंने आपको बहुत शॉर्ट नोटिस से मदऊ किया और आप लोगों ने उसको ऑनर किया. So Dr. Saab, with the current situation तो इम्पोर्टेंस ज़्यादा ही हो गई है, लेकिन what do you see and what do you feel why there is an importance of social enterprises, and is there a need of policy for them, and how the government is supporting all of these things in the current landscape? Thank you, Fahd Saab. Of course, by way of my gratitude to you as well, आपने जो है इसको ना सिर्फ टॉपिक को आपने ट्रैक्शन दी, you found out time, and of course आपने अपने चैनल के ऊपर जो है सोशल एंटरप्राइज रिफॉर्म को जो है वो काफ़ी जो है एडवोकेट किया है. सो थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग अस एंड अलाउइंग अस टाइम टू कंट्रीब्यूट आवर थॉट्स. हमारा जो अदारा है जी सस्टेनेबल डेवलपमेंट पॉलिसी इंस्टीट्यूट, ऑफ कोर्स हमने पिछले कोई 5-6 साल में ब्रिटिश काउंसिल पाकिस्तान के साथ मिल के सोशल एंटरप्राइज रिफॉर्म के ऊपर काम किया है. और बेसिकली ये जो काम था ये प्लानिंग कमीशन की रिक्वेस्ट के ऊपर जो है हमने पॉलिसी रिफॉर्म की रिकमेंडेशंस, पॉलिसी रिफॉर्म के सजेशंस जो हैं वो सबमिट कराए, और प्लानिंग कमीशन ने ऑफ कोर्स उन्हीं रिकमेंडेशंस की को मद्देनज़र रखते हुए एक सेंटर फॉर सोशल एंटरप्रेन्योरशिप जो है वो भी इंस्टीट्यूशनलाइज किया था, जो कि आजकल जो है मिनिस्ट्री ऑफ पॉवर्टी रिडक्शन का हिस्सा है. आज की जो आपने नशिस्त रखी है, आई थिंक इसमें जो मेरे लिए एक बहुत अहम ऑब्जेक्टिव है वो इस तरफ इशारा करना है कि जो अनसर्टन टाइम्स जिनसे हम आजकल गुजर रहे हैं कोविड-19 के बायस, इसके अंदर हमें जो एक अहम रोल नज़र आता है सोशल एंटरप्राइजेस का, उसकी तरफ इशारा करना है. और ना सिर्फ एक अहम रोल बल्कि हम ये देख रहे हैं कि वो शाना बशाना सोशल एंटरप्राइज काम कर रही हैं पब्लिक सेक्टर के, और बहुत सारे ओकेजन्स जो मेरे कॉलीग्स अभी आइडेंटिफाई कर रहे होंगे, बहुत सारे केसेस वहाँ पे आपको नज़र आता है कि शायद प्राइवेट सेक्टर के CSR से या एक ट्रेडिशनल NGO मॉडल से बहुत बेहतर जो है वो डिलीवर कर रही हैं सोशल एंटरप्राइजेस. सो आपके प्रोग्राम की मदद से हम उन सोशल एंटरप्राइजेस के काम पे आज कुछ रोशनी डालना चाहेंगे, और उसके बाद थोड़ा सा हम जो है ये भी चाहेंगे कि चूँकि बजट आने वाला है कोई महीने डेढ़ के अंदर, तो ऐसे कौन से प्री बजट प्रपोजल्स हैं जो कि हम वजारत ख़जाना को, FBR को या दूसरे रेलिवेंट डिपार्टमेंट्स को दे सकते हैं, जिनसे सोशल एंटरप्राइज के काम की सस्टेनेबिलिटी जो है वो इम्प्रूव हो सके. ओके, बेहतरीन सर, बेहतरीन. सो विद दिस सर मैं थोड़ी सी इस टॉपिक को ये भी अगर मैं आपसे जो है वो इस क्वेश्चन को थोड़ा सा मैं रिफ्रेश करके ये भी कहना चाहूँ कि लेटली जब ये एंटरप्रेन्योरशिप की बात की थी, लॉट ऑफ पीपल आर नाउ इन दैट माइंड फ्रेम और एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ आ गए हैं. तो सोशल एंटरप्रेन्योरशिप के लिए क्या बाज़ाब्ता कोई चीज़ अवेलेबल है, या उनको कोई गाइडेंस मिल सकती है जिसके थ्रू वो इसको एज अ करियर लेके चल सकें या एक डिफरेंस ला सकें कम्युनिटी के अंदर, माशरे के अंदर?
جی بہت اہم سوال ہے، اور ہم لوگوں نے STPI اور برٹش کاؤنسل نے ایک تو 2015 کے اندر جو ہے وہ ایک میپنگ کی سوشل انٹرپرائزز کی، جس سے نئے آنے والے جو اسٹارٹ اپ سوشل انٹرپرائز ان کی گائیڈنس ہو سکتی ہے، جی اور بالکل. اس رپورٹ کا نام ہے لینڈسکیپ آف سوشل انٹرپرائز ان پاکستان، اور اس کے بعد اس کو فالو اپ کیا ایک سوشل آنٹرپرینورشپ کا ایک ایشو پیپر ہے جو کہ ہماری ویب سائٹ پہ بھی موجود ہے، اور میرے کولیگ احد جو اس پروگرام میں ہیں وہ ان دونوں رپورٹس کا لنک بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اور یہ رپورٹ بیسیکلی ایک قسم کی گائیڈنس ہے اسٹارٹنگ فرام دا رجسٹریشن آف اے سوشل انٹرپرائز ٹو انٹل اے ویری سورٹ آف ایڈوانسڈ اور اسکیل اپ اسٹیج پہ جہاں پہ وہ جانا چاہتے ہیں. اور نہ صرف یہ بلکہ ہم نے ابھی پچھلے ہفتے ایک اور جو ہے وہ پروگرام کیا، طلحہ صاحب بھی اس میں شامل تھے، جس میں ہم نے یہ آئیڈینٹیفائی کیا کہ وہ کون سے ایسے 6 ایریاز ہیں جہاں پہ سوشل آنٹرپرینورز جو ہیں اس وقت ان انسرٹن ٹائمز میں رسپونڈ کر رہے ہیں. اس میں سے ہم نے یہ دیکھا کہ سب سے پہلے تو یہ کہ سوشل انٹرپرائزز جو ہیں دے آر میکنگ فیکٹس ایزیلی اویلیبل، اور وہ پروبیبلی ان کا چونکہ بزنس ماڈل زیادہ ایجائل ہے تو وہ زیادہ بہتر جو ہے زیادہ تیزی کے ساتھ جو ہے فیکٹس آپ کی انفارمیشن میں لے کر آتے ہیں. دوسرا ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو ٹیلی ہیلتھ سروسز سوشل انٹرپرائزز پرووائڈ کر رہی ہیں ان کی ریچ لوکل لیول پہ زیادہ آ رہی ہے، اور یہ ایک قسم کی کال ہے نئے آنے والے سوشل آنٹرپرینورز کے لیے کہ ایک ایسا ٹائم جہاں پہ ہیلتھ پرابلمس ہو سکتا ہے آئندہ چل کے زیادہ ہو سکے خدا نہ خواستہ، وہاں ایک رول ماڈل بنی ہیں یہ والی سوشل انٹرپرائزز. تیسرا ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کمیونٹی بیسڈ اسکریننگ جس کی بہت زیادہ ضرورت ہے اس وقت، اس میں کچھ ہم دیکھ رہے ہیں صحت کہانی کی طرح سوشل جی بالکل. انٹرپرائزز جو ہیں وہ گورنمنٹ کی ایفرٹ کا حصہ بنی ہیں، اور چونکہ آلریڈی ان کے پورٹل پہ بہت سارے ڈاکٹرز جو تھے وہ رجسٹرڈ تھے تو ان کے لیے اس ساری ایفرٹ کو کمیونٹی لیول پہ اسکیل اپ کرنا جو تھا وہ بہت آسان رہا. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو ایکسکلوڈڈ گروپس ہیں، احساس پروگرام نے بہت اچھی ایک ایفرٹ کی ہے، لیکن احساس پروگرام کو بھی جو اس وقت مشکلات کا سامنا ہے کہ بہت سارے ایسے ایکسکلوڈڈ ولنریبل ڈسیبلٹی کی وجہ سے لوگ جو کہ ایکسیس نہیں کر پا رہے کیش یا ان کائنڈ سپورٹ، وہاں پہ یہ جو سوشل آنٹرپرینورز ہیں یہ انہوں نے نہ صرف کنیکٹیوٹی ان کے پاس بہت امپرووڈ تھی بلکہ ان کے پاس جو لوکل سطح کے اوپر کانٹیکٹس تھے ان کے تھرو وہ موبلائز ہوئے ہیں. اسی طریقے سے جو مینٹل ہیلتھ کے ایشوز آئے ہیں اس کرائسس کے اندر لاک ڈاؤن کی وجہ سے اور ایکسپیکٹڈ پرولونگ لاک ڈاؤن کی وجہ سے، وہاں مینٹل ہیلتھ اور ویل بینگ کو سوشل انٹرپرائزز جو ہیں وہ ایڈریس کر رہی ہیں. اور ابھی ہم دیکھ رہے تھے کہ اگنائٹ نے بھی جو ہیکاتھون کروائی وہاں پہ جی بھی بہت اچھے جو تھے سولوشنز مینٹل ہیلتھ کاؤنسلنگ کے وہ پریزنٹ ہوئے. اور پھر لاسٹلی ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ان کچھ سوشل انٹرپرائز ایسی ہیں جو MSMEs کے لیے ایک مینٹورنگ کا رول ان ٹائمز میں پلے کر رہی ہیں، اور بہت سارے وہ MSMEs جن کو کیش فلو کے پرابلمز آ رہے ہیں ان کو ایڈوائس دی جا رہی ہے کس طریقے سے وہ اسٹیٹ بینک نے جو اب امداد اناؤنس کی ہے اس کو وہ ایکسیس کر سکتے ہیں. اس میں خاص طور پہ جو ویمن لیڈ سوشل انٹرپرائزز ہیں ان کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ خواتین کے جو کاروبار ہیں ان کی ہیلپ کر رہی ہیں ان آرڈر ٹو انفارم دیم کہ جو اسٹیٹ بینک نے اب حالیہ امداد اناؤنس کی اس کو آپ کیسے ایکسیس کر سکتے ہیں. بہت شکریہ، آپ نے اتنی ڈیٹیل انفارمیشن پرووائڈ کی. اب میں ذرا تھوڑا طلحہ صاحب کے ساتھ جانا چاہوں گا. طلحہ چشتی صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس اینڈ یو آر بینگ پارٹ آف ون آف دا پریمیئر انسٹیٹیوٹس ان پاکستان، برٹش کاؤنسل، جس سے ہر انسان واقف ہے. تو تھوڑا سا آپ اپنا انٹروڈکشن دیجیے گا. اس سے ایک جو سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گا یہ کہ ایک بہت اچھا پروگرام ہے which is called DICE program. So how does that program has usko inception point kya tha and what difference has it made since it is being run? So thoda sa agar aap us par roshni dal dein please. Sure. جزاک اللہ، تھینکس الاٹ فہد صاحب اس نشست کے لیے، ڈاکٹر وقار اور آپ جیسے لوگوں کے ساتھ بیٹھنے کے لیے، بیکاز یہ ہمارے لیے بھی ایک بہت بڑی لرننگ اپرچونٹی ہوتی ہے کہ ہم اپنے پروگرامس کو بہتر کر سکیں.
اگر میں برٹش کاؤنسل کا جس طرح سارے ادارے پاکستان کے اندر اور انٹرنیشنلی ہر جگہ کووڈ کے رسپانس میں کام کر رہے ہیں تو بلا شبہ برٹش کاؤنسل بھی اسی طرح رسپونڈ کر رہا ہے. اور ہماری جو پروگرامیٹک ٹیمز ہیں ان سب وہ بیسیکلی سارے اپنے ڈفرینٹ ڈومینس میں ڈفرینٹ ایکسپرٹیز کے ساتھ کووڈ رسپانس پروگرامیٹکس کے اوپر کام کر رہے ہیں. جس طرح میں سوسائٹی یونٹ کو دیکھتا ہوں تو وی آر رننگ ڈفرینٹ کیمپینس, ڈفرینٹ ہم ینگسٹرس کو انگیج کر رہے ہیں, کمیونٹی میں جا رہے ہیں. لیکن میں پرٹیکولرلی کیونکہ آپ نے سوال پوچھا تو پرٹیکولرلی میں ٹائس پروگرام کے بارے میں بات کرنا چاہوں گا. لیکن اس سے پہلے آئی وڈ لائک ٹو شیئر فیو ڈیٹیلز اباؤٹ ٹائس کہ ٹائس پروگرام ہے کیا اور جی بالکل. اور اس نے کس قسم کا بھی امپیکٹ جنریٹ کیا اور ابھی آگے اگلے 3 سے 4 مہینوں کے اندر ہم کس قسم کے انیشیٹوز لے رہے ہیں کہ کووڈ رسپانس پہ جا سکے. سو DICE program, which is called Developing Inclusive and Creative Economies. This program was started 2 years back. It's actually a global program. جو پاکستان سمیت 5 اور ممالک جس میں برطانیہ شامل ہے, ایجپٹ, انڈونیشیا, ساؤتھ افریقہ اور برازیل شامل ہے, وہاں یہ پروگرام سٹارٹ ہوا. اور اس کا بیسیکلی مقصد یہ تھا کہ جو سوسائٹی کے اندر موجود انڈر لائنگ کازز ہیں یا انڈر لائنگ چیلنجز ہیں ایکسکلوسیوٹی کے, اسپیشلی اکنامک ایکسکلوسیوٹی کے, ان کو ایڈریس کیا جائے کہ جو انکلوسیو اکانومیز کی طرف جایا جائے. اور انکلوسیو اکانومیز کی جب بات کی جاتی ہے تو سوشل انٹرپرائز از ون آف دا ایریا ویئر یو نو اٹس مور انکلوسیو, اٹ ہیز گاٹ مور وومن انوالومنٹ, ہیز گاٹ مور گراس روٹ آؤٹریچ. سو ہم نے بیسیکلی اس پروگرام کو 2 سال پہلے اسٹارٹ کیا, جس کے اندر ہم نے 3 سٹینڈز کے اوپر کام کرنا شروع کیا. اور اس میں ایک پالیسی سٹینڈ تھا جس میں ہم نے SCPI کی مدد سے we did a lot of work around creating awareness around the policy discussions, having discussion with the policy makers, and try to come up with a bill جس کو انشاءاللہ ہم کچھ ہی عرصے کے اندر پریزنٹ کریں گے ایز اے پرائیویٹ ممبر بل, تاکہ اس سیکٹر کو ریکگنائز کیا جائے. کیونکہ آپ ضرور یہ انڈرسٹینڈ کریں گے کہ جب تک یہ سیکٹر ریکگنائز نہیں ہوگا تو ڈفرینٹ ناموں کی تلاش میں ہم پھرتے رہیں گے. کہ کوئی SME کی جائے گا, کوئی فلنتھراپی کے اندر جا رہا ہوگا, تو وہ ایک ریکگنیشن جو ہے وہ ایک مسئلہ بن جاتا ہے. اگر آپ ڈاکٹر صاحب سے پوچھیں گے کہ سوشل انٹرپرائز کے لیے گورنمنٹ کی کیا پالیسی آ رہی ہے, تو وی ول ٹرائی ٹو فائنڈ ڈفرینٹ کورز کہ شاید SME کی کوئی پالیسی ہوگی جس کے اندر ہم اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کریں گے, یا شاید کوئی اور ایک لائن لکھی ہوگی کہیں پہ جس میں بولے ہم اس کو ریفر کر سکتے ہیں, اس کو آپ ریفر کر سکتے ہیں. اور وہ بھی ڈاکٹر صاحب جیسے لوگوں کی کوششوں کی وجہ سے وہ لائن ڈالی ہوئی ہوگی کہ جس قسم کی SDPI نے اب تک ایڈوکیسی کی ہے, تو وہ بھی اس وجہ سے کہیں نہ کہیں شمولیت اختیار ہو جاتی ہے. تو ایک کام تو وہ ہے. اور پھر برٹش کاؤنسل کا پچھلے 5 سال سے جو سوشل انٹرپرائز کے اوپر فوکس رہا ہے وہ ریسرچ رہی ہے. بیکاز ابھی بھی ایٹ دا مومنٹ ہم پاکستان کے اندر اسی ڈیٹا بیس فیکٹس اینڈ فگرس کے لیے اسٹرگل کر رہے ہیں. So for the last 5 years we did an extensive research کہ اگر ہم کسی پالیسی میکر کے پاس جائیں تو we should be able to come up with some evidence, some database کہ یہ دیکھیں اس طرح سوشل انٹرپرائز جو ہے وہ وومن اکنامک امپاورمنٹ کو امپیکٹ کر رہی ہے, اور اس طرح باقی ہماری معاشیت کی جو ایشوز ہیں ان کو ایڈریس کری. جو دوسرا اسٹینڈ ہے وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے, جس کے اندر ہم نے یہ کیا کہ ہم نے پاکستان سے 6 آرگنائزیشنز اکٹھی کی اور ان کو UK کے اندر موجود 6 آرگنائزیشن کے ساتھ ایک کام کروایا. So there was one organization in Pakistan and there was another organization in UK. They got together, collaborated, come up with a program جس کو برٹش کاؤنسل نے فنڈ کیا. So in a nutshell وہ چھوٹے منی ڈائسز چل رہے تھے پاکستان کے اندر, and we were trying to test different ideas how we can work with the communities. اس میں انکیوبیشن سینٹرز بھی تھے, وہ اس میں کچھ نئے پروڈکٹس, کوئی نئے نالج پروڈکٹس بھی بن رہے تھے. اور تیسرا جس کے اوپر اب ہم کووڈ کے اندر بھی کیپٹلائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم نے پاکستان کے ٹیئر 1 اور ٹیئر 2 سارے شہروں کے اندر تقریباً 16 شہروں کے اندر ہم نے ایک کیپیسٹی بلڈنگ پروگرام رن کیا جس کا نام تھا DICE فیلوشپ. اس کے اندر ہم نے پاکستان کے چھوٹے شہروں کے اندر جا کر سوشل اور کریٹو انٹرپرینیورز کو آئیڈینٹیفائی کیا اور ان کے ساتھ 6 مہینے کا ایک پروگرام رن کیا جس کے اندر ہم نے ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کی, ان کی نیٹ ورکنگ کی, ان کے ساتھ مینٹورز انگیج کیا. اور اس کی ایک میتھڈالوجی بھی ایک بڑی انٹرسٹنگ تھی. میں اس میتھڈالوجی کی ڈیٹیل میں بھی نہیں جاؤں گا, وہ کافی ڈیٹیل ہو جائے گی. لیکن ابھی جو موجودہ فائدہ ہے ہمارے پاس تقریباً 600
سے زائد سوشل اور کریٹو انٹرپرینورز کا ایک نیٹ ورک ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان کی ڈفرینٹ انڈسٹری ڈفرینٹ ڈومینس کے اندر کام کر رہے ہیں اور یہ وہ لوگ ہیں جو اکانومی کے اندر اس چیلنجنگ ٹائم کے اندر بہت سارا کنٹریبیوٹ بھی کر سکتے ہیں اور بہت ساری سپورٹ بھی ان کو چاہیے. سو ابھی ہم یہ کر رہے ہیں کہ ہم نے ایک پورٹل بنایا ہے. دس از این آن لائن پلیٹ فارم جس کو ہم کہتے ہیں نا جب مصیبت سر پہ آتی ہے تب پھر ساری ارد گرد کی ریسورسز بہت اچھی طرح یاد آ جاتے ہیں. وی آر ٹرائنگ ٹو برنگ دیٹ پلیٹ فارم فار دا لاسٹ 1 year. لیکن فیس ٹو فیس ٹریننگ کا اتنا مزہ آتا تھا کہ آن لائن پلیٹ فارم جو ہے نا وہ ہمیشہ جو ہے نا سائڈ برنر پہ چلا جاتا تھا. بٹ دس ٹائم اراؤنڈ اس کی یاد فوراً ہمیں ستائی اور ہم نے فوراً سب سے پہلے جو ہے اس پلیٹ فارم کو ریڈی کیا. سو اب الحمدللہ ہمارے پاس 600 کے قریب سوشل اور کریٹو انٹرپرینورز اس آن لائن پلیٹ فارم پہ رجسٹر ہیں. اب ہم کر یہ رہے ہیں کہ ان انٹرپرینورز کو ایکسپرٹس مینٹورز کے ساتھ لنک کر رہے ہیں تاکہ اس چیلنجنگ ٹائم کے اندر ہم ان کے ساتھ انگیج کر سکیں. بیکاز ایک بات اس میں ہائی لائٹ کرتا جاؤں کہ اس کی خاص وجہ یہ ہے کہ ان انٹرپرینورز کے ساتھ ہم نے ایک چھوٹا سا بیس لائن بھی کیا کہ ابھی اس چیلنجنگ ٹائم کے اندر وہ کر کیا رہے ہیں. And believe me, WhatsApp, the response was amazing. The way they have shown their agility within their business model, the way they have shown their adaptability within this model. So then we realized کہ ان لوگوں کو اگر ابھی انگیج کریں گے ایک تو یہ لوگ بھی سروائیو کر سکیں گے اور they can also contribute a lot towards the economy and in the longer challenges of Exactly. I guess یہ جو پینڈیمک آیا ہے اس نے بہت سارے لوگوں کو نا ان کے شیل سے نکال کے باہر اکھاڑ پھینکا ہے. تو دے ہیو ٹو ٹیک ایکشن. آئی گیس میرے خیال میں اس کے بعد مجھے لگتا ہے کہ پالیسی میکنگ بھی شاید آسان ہو جائے گی بیکاز دیر لاٹ آف اپ اسٹریم کمنگ ان اور آپ لوگ کر سکیں گے. اچھا وی ہیو گاٹ لاٹ آف کوسچنز فار یو. میں کیا نام ہے بات کرتا ہوں کچھ میں بہت قریبی ساتھیوں نے جوائن کیا ہے جو کہ ایجوکیشن سیکٹر سے بلانگ کرتے ہیں. تو وہ یہ سب سے پہلے تو یہ پوچھا ہے اٹ ول گوئنگ ٹو بی فلیش آن یور اسکرین اف یو کین سی دیٹ کہ یہ پوچھا ہے رابعہ نے کہ برٹش کاؤنسل کا کوئی ارادہ ہے اسٹوڈنٹ کے ساتھ کنیکٹ کرنے کا یا اسکول سے کنیکٹ کرنے کا؟ ڈیفینیٹلی اس میں ہمارا جو ایجوکیشن کا جو پروگرام ہے اس کے اندر وی آر ہیونگ اے ڈیٹیلڈ ڈسکشن ود دی فیڈرل منسٹر اور شفقت محمود صاحب اور ان کے ساتھ ہم مل کر ایک بڑا ایکسٹینسو پروگرام ڈیزائن کر رہے ہیں اور ہوپ فلی ود ان 10-15 days کیونکہ ہم جس طرح رابعہ اور آپ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ ہم اسکولس کے ساتھ ایکسٹینسولی کام کرتے ہیں اپنے ڈفرینٹ پروگرام کنیکٹنگ کلاس روم اور ٹیچر ٹریننگ پروگرام کے ساتھ. تو ہوپ فلی 10 سے 15 دن کے اندر we'll be connecting with the schools, with the students again, with more resources. اور کوشش یہ ہے کہ گورنمنٹ ابھی جو کام کر رہی ہے اس کے کام کو اسٹرینتھن کیا جائے اور ان کو سپورٹ کی جائے اور ان کے کام کو مزید بہتر کیا جائے. So عمر گیلانی is saying hi. اچھا بہت شکریہ. میں آپ کی طرف واپس آؤں گا because she has posted a couple of other questions as well. لیکن میں اس وقت بات کرنا چاہوں گا آج نذیر صاحب سے. آج صاحب السلام علیکم. تھینک یو اگین. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. You also being part of SDPI. Primarily میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا آپ نے بات کی سوشل انٹرپرائزز کی, ہم نے بات کی برٹش کاؤنسل کے رول کی اور ان کو کس طرح وہ سوشل انٹرپرائز کو جوڑنے کے لیے کام کر رہے ہیں. What do you think کہ what is the work being done currently جو کام ہے جو وقت ہے اس میں یا اس کے علاوہ بھی سوشل انٹرپرائزز کیسا کام کر رہی ہیں؟ کوئی اسپیسیفک ایگزامپل ہیں؟ ڈاکٹر صاحب نے جیسے صحت کہانی کی بات کی تھی. I also am personally aware of what they are doing. تو لیکن اس طرح کچھ اور ایگزامپل اگر آپ بتا سکیں لوگوں کو کہ what wonderful work being done by Pakistani social enterprises. تھینک یو فہد صاحب. سو میرا جو کام ہے ایس ٹی پی آئی میں جی آئی ایم ہیڈ سینٹر فار پرائیویٹ سیکٹر انگیجمنٹ اور ایز دا ہیڈ فار دا سینٹر فار پرائیویٹ سیکٹر انگیجمنٹ میرا جو پرائم موٹیو ہے میرے سینٹر کا وہ یہ ہے کہ وی ایکچولی وانٹ ٹو کیپ ان ٹچ وتھ دی پرائیویٹ سیکٹر اور ان سے ہم ریگولرلی اپڈیٹس لیتے رہتے ہیں اور اس کے اندر ایک ورٹیکل ہمارے پاس جو ہے وہ سوشل انٹرپرائزز کا بھی ہے. تو میں کچھ آپ سے ایگزامپل شیئر کروں گا. کچھ اس میں بڑی جو ہے کنونشنل سی ہیں اور کچھ تھوڑی سی آپ کو کنٹمپریری لگیں گی. فرسٹ آف آل کراچی سے ہی اگر ہم شروع کریں تو کراچی میں سیڈ وینچرز ایک امپیکٹ فنڈ کا ادارہ ہے جو کہ ریگولرلی سوشل انٹرپرائزز کو فنڈ کرتا رہتا ہے. تو امیڈیٹلی جیسے ہی کووڈ آیا تھا اسی ٹائم پہ انہوں نے ایک ایمرجنسی امپیکٹ فنڈ جو ہے آن ہیلتھ اینڈ کووڈ وہ لانچ کر دیا تھا
اور اس کے علاوہ ایک اسپیشل فنڈ دے آر کمنگ اپ ود انادر فنڈ اسپیشلی فار دا وومن entrepreneurs that are working from home اور ان کو کچھ ڈیفیکلٹیز آ رہی ہیں, تو یہ انشاءاللہ جو نیکسٹ 2 ویکس میں ہمارے پاس آ جائے گا. ایک اور ہمارے بہت اچھے پارٹنر بھی ہیں ایپیفنی کے نام سے. they have set up basically an advisory online advisory setup for SMEs, اور کوئی بھی SME اپنے کسی بھی بزنس ماڈل کی ویلیڈیشن کے لیے یا کسی بھی اور مقصد کے لیے جو ویسے ہمارے پاس آتے تھے یا جتنے بھی ہم لوگ ان کے مینٹورز ہیں ایپیفنی لیب کے, تو وہ ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. اینڈ ایوری ڈے فرام 2 PM till 8 PM جو ہے ایک فیسیلیٹیشن ورکشاپ ہوتی ہے جس کے اندر مختلف لوگوں کو مختلف سلاٹس دے دی جاتی ہیں اور وہ ان کو کر رہے ہوتے ہیں. فائنینشیل سروسز کا ڈاکٹر صاحب نے ذکر کیا تھا, تو اس میں فنجا جو ہے اس نے کافی اچھے جو ہے کافی اچھی انہوں نے چیزیں دی ہیں اسپیشلی فار پیپل دیٹ آر ناؤ ورکنگ فرام ہوم اور ان کو وہ فائنینشیل سروسز اویلیبل نہیں ہیں جو ان کے آفیسز میں تھیں. تو بک کیپنگ اور اس طرح کی سروسز جو ہیں وہ فنجا والیٹ کے اندر اب ان کو اویلیبل ہیں. اور آلریڈی سیلانی از پارٹ آف دا یہ جو آپ کے گورنمنٹ کا لنگر تھا احساس کے اندر, تو اس کا سیلانی پارٹ تھا. اور کووڈ کے اندر جو راشن ڈسٹریبیوشن کا ورک ہوا اس کے اندر سیلانی اور رسک نے پارٹیسپیٹ کیا, اور ان کے ساتھ ایک ٹرانسپورٹیشن کمپنی جو SWEL وہ آ رہی ہے. تو اس میں جو چیز انٹرسٹنگ ہے وہ یہ ہے کہ سوشل انٹرپرائزز جو ہیں وہ اور یہ شاید ان کی ایک کوالٹی بھی ہے کہ they don't actually depend on other social enterprises only. They actually go around and get help from government organizations or other type of enterprises. اور یہ I think رسک سیلانی اور SWEL کا جو ایک جوائنٹ وینچر ہے یہ راشن ڈسٹریبیوشن میں, I think this is a very good evidence base for it. Thank you. بہت شکریہ آز صاحب. ناؤ آئی ول کم بیک ٹو وقار صاحب اینڈ آج کچھ چیزیں میرے ذہن میں سوشل انٹرپرائز کو لے کے ہمیشہ سے موجود رہی ہیں. آج چونکہ ہمارے پاس ڈاکٹر صاحب موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب, we are seeing a lot of innovation centers and lot of incubation centers in all part of the country, right? لاہور, کراچی, اسلام آباد کی بات اگر آپ لے لیں, NIC کی ایگزامپل اگنائٹ کیا بھی آپ نے دی, a lot of things. One thing that I strongly believe is کہ ایک تو SDI being the primary organization is can create a hub of all such social enterprises جہاں پہ وہ collaborate کر کے کچھ بڑا پروڈیوس کر سکتے. کیونکہ جیسے ابھی آج آپ نے بتایا کہ somebody is collaborating with SWEL, so وہ ایک امپیکٹ لے کے آتے ہیں ٹیکنالوجی کا. دوسرا یہ جیسے اگر ابھی ہم نے سیلانی کی بات کی, lot of people are doing this ration drives, اور لوگوں کو دے رہے ہیں اور بے تحاشا دے رہے ہیں. تو کیا اس طرح کی کیا سوشل انٹرپرائز جو چھوٹی چھوٹی ہیں انڈیویجولس کام کر رہے ہیں ان کو کیا ہم جوڑ کے کوئی بڑی فورس نہیں کریٹ کر سکتے؟ جی فہد صاحب, بہت ہی اچھا سوال اور بڑے ٹائملی آپ نے اس ڈسکشن میں یہ سوال پوچھا. اس میں 3 سفارشات ہیں ہماری بڑی ہی کانکریٹ, اینڈ آف کورس سیکٹر پارٹیسپینٹس کے ساتھ ان کو آگے لے کر چلنا پڑے گا. ایک تو ہم نے یہ کہا ہے کہ بالکل جس طریقے سے آپ کے کنونشنل بزنسز میں چیمبر آف کامرس ہوتے ہیں, ایوان صنعت و تجارت ہوتے ہیں, اسی طریقے سے اب ٹائم آ گیا ہے کہ آپ کا ایک تھرائیونگ یہ 3rd سیکٹر ہے, سوشل انٹرپرائز سیکٹر, اس کا بھی بزنس ایسوسیشن جو ہے اب ہونی چاہیے, ان کا بھی ایک پلیٹ فارم ہونا چاہیے, اور ان کی نمائندگی جو ہے وہ گورنمنٹ کے ساتھ بات کرنے کے لیے بھی, کمیونیکیٹ کرنے کے لیے بہت ضروری ہے. So we have actually submitted this request both to government as well as to some leading social enterprises کہ وہ اب مل کے جو ہے وہ ٹریڈ آرگنائزیشن یونٹ جو ہے کامرس منسٹری میں اس کو اپروچ کریں اور اپنی ایک ایسوسیشن جو ہے اس کو رجسٹر کرائیں. Of course STPI and British Council are here to help with any procedural work. دوسری جو ہے آپ کے سوال کا بہت اہم کمپوننٹ جو ہے وہ یہ بھی ہے کہ اس وقت جو سوشل انٹرپرائزز جو اچھا کام کر بھی رہی ہیں وہ کہاں کر رہی ہیں اور کیا کر رہی ہیں, اس کی ایک جگہ پہ انوینٹری ہونا وہ بہت ضروری ہے. میں آپ کو سمپل سا پرسوں کا واقعہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ہمیں پاکستانی ڈیاسپورا جو پاکستانی کمیونٹی باہر ہے وہاں سے ہمیں کالس آ رہی ہیں, پیپل آر اپروچنگ اس کہ جی ہم کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں فیلینتھروپی کے اندر.
वी वांट कि जी हमारे गांव में जो है वो पैसे किसी कोई क्रेडिबल तरीके से पहुंचे, बट वी रियली डोंट हैव एन आइडिया कि जी मेरे गांव में जो XYZ ऑर्गेनाइजेशन जो काम कर रही है वो किस सेक्टर में कर रही है, उसकी कितनी रीच है फॉर एग्जांपल। तो अब हम लोग इस तरफ मूव कर रहे हैं कि एक बहुत ही इन डेप्थ मैपिंग की जरूरत है, और वो सेक्टर प्लेयर्स के साथ मिल के करनी पड़ेगी। वो जाहिर STPI अकेले में नहीं कर सकता। सोशल एंटरप्राइज को खुद से भी जो है कम्युनिकेट करना पड़ेगा कि वो रीजनली उनका स्प्रेड क्या है, सर्विस वाइज कि किस किस्म की सर्विसेज वो किन किन इलाकों में दे रहे हैं, ताकि वो लोग जो कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं in the form of capital, in the form of charity or any other form, वो उनको एक क्लियर आइडिया हो रीच का। इसी सिलसिले में जो क्रेडिबिलिटी है सोशल एंटरप्राइजेस की, वो भी बहुत जरूरी है इस कॉन्टेक्स्ट में, और हमने PCP को इस कॉन्टेक्स्ट में इंगेज भी किया है और उनसे रिक्वेस्ट भी की है कि वो अब खुद से काम करना शुरू करें और SCs के साथ इंगेज करें, ताकि जो पैसा देने वाले हैं उनको भी एक किस्म का इत्मीनान हो कि जिस सोशल एंटरप्राइज में मैं इन्वेस्ट कर रहा हूं या फिलैंथ्रोपी कॉल के तहत जो है वो कंट्रीब्यूट कर रहा हूं, वो एक क्रेडिबल ऑर्गेनाइजेशन है गोइंग फॉरवर्ड। बट ऑल सेड एंड डन फहद साहब, इसमें जो अहम बात है वो ये है कि अब इसमें जो फोकल एजेंसी है जिसको अब सोशल एंटरप्राइजेस की सरपरस्ती करनी है, उनकी सस्टेनेबिलिटी के लिए काम करना है, वो बहरहाल मिनिस्ट्री ऑफ पॉवर्टी रिडक्शन है, और उनका रूल्स ऑफ बिजनेस के अंदर एक मैंडेट है कि किस किस्म की बजट में, इंपोर्ट स्टेज पे, लोन्स, टैक्सेस, प्रोक्योरमेंट, ये डिफरेंट चैनल्स हैं जहां पे आप सोशल एंटरप्राइजेस को कोई इंसेंटिव दे सकते हैं, कोई प्रेफरेंस दे सकते हैं। वहां पे मिनिस्ट्री को फोकल पर्सन बनना पड़ेगा और इन सिफारिशात को आगे ले जाना पड़ेगा। बिल्कुल, मैं भी इस बात में बहुत बिलीव करता हूँ कि गवर्नमेंट की इंटरवेंशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर हमने इस चीज़ को आगे लेके जाना है और स्केल करना है। सो आई कमिंग बैक टू, थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, आपने अगेन यू प्रोवाइड अ वेरी डिटेल्ड एंड डेप्थ नॉलेज अबाउट द सब्जेक्ट। अब मैं अगेन तला साहब के साथ, तला साहब हमारे कुछ दोस्त हैं जो कि बहुत गहरा ताल्लुक रखते हैं एजुकेशन से, तो दे और ये कुछ, क्योंकि मेरा अपना भी ताल्लुक ऐसा है कि आई आल्सो डू सर्टेन एक्टिविटीज एंड बिलोंग टू द फ्रेटर्निटी ऑफ ट्रेनिंग एंड एजुकेशन। सो क्या किस तरीके से हम जो आपका ब्रिटिश काउंसिल है वो हेल्प कर सकता है? एक तो मेरा सवाल ये, किस तरह लिंकेजेस क्रिएट कर सकता है बिटवीन जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं उनके साथ, किस तरीके से? एंड जो सवाल दूसरा अभी आपके स्क्रीन पे फ्लैश होगा, वो आप सवाल जरा बताइए कि किस तरीके से आप हेल्प कर सकते हैं। देखिए, ब्रिटिश काउंसिल का खुद भी मौजूदा तौर पे बड़ा एक स्ट्रॉन्ग मैंडेट है एजुकेशन के ऊपर, आया कि वो स्कूल्स के अंदर काम हो या यूनिवर्सिटीज के साथ काम हो या हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के साथ काम हो। स्कूल्स का काम आप लोग जानते हैं कि एक हमारा एक है डेवलपमेंट सेक्टर की डोमेन में, जिस तरह हम ट्रेनिंग के साथ काम करते हैं, बहुत सारे ट्रेनर्स को इंगेज करते हैं टीचर्स ट्रेनिंग के लिए, और दूसरा एक बड़ा अहम हमारा मॉडल है जिसमें हम कैम्ब्रिज के एग्जामिनेशन और इन सारी चीज़ों से काम करते हैं। तो ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ा चैलेंजिंग वक्त है, बिकॉज उन दोनों चीज़ों को साथ लेकर भी चलना है, और एंड आई बिलीव दैट a big chunk of our work in the education sector. तो उसके अंदर अभी बेसिकली यही है कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स को यूज किया जाए, क्योंकि आपको पता है कि अभी मौजूदा तौर के ऊपर भी ये एक डिफरेंट दुनिया है, और जब ये कोरोना इंशाल्लाह ये जो वायरस की क्राइसिस चला जाएगा तब भी दुनिया बहुत बहुत डिफरेंट होगी। तो इन दोनों चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए अभी मौजूदा तौर के ऊपर वी रियली वांट टू स्ट्रेंथन द वर्क, जिस तरह मैंने पहले अर्ज किया, वी रियली वांट टू स्ट्रेंथन द वर्क ऑफ गवर्नमेंट। जिस तरह अभी टेली एजुकेशन के ऊपर गवर्नमेंट काम कर रही है, तो हम गवर्नमेंट को वहाँ सपोर्ट करना चाहते हैं। हम अपने एक्सपर्ट्स को, अपने फैसिलिटेटर्स को, अपने ट्रेनर्स को वहाँ एंगेज करना चाहते हैं। एंड आई थिंक आप जैसे लोग जो ट्रेनर्स हैं, जो खुद एजुकेशन सेक्टर के साथ वाबस्ता है, उनकी इनपुट बहुत ज़रूरी है हमारी प्रोग्रामेटिक प्लानिंग के लिए भी, और उस प्रोग्रामेटिक प्लानिंग को गवर्नमेंट की सपोर्ट तक लेके जाने के लिए भी। मेरे डॉक्टर साहब भी जानते होंगे कि पिछले 1 साल 1.5 साल के अंदर जब हम डाइस का वर्ड यूज करते थे और जब हम क्रिएटिव के बारे में बात करते थे, तो पिछले 1.5 साल के अंदर हम क्रिएटिव की हर बारी डिफरेंट डेफिनेशन किया। कभी कहते थे कि कोई लोग कहते थे क्रिएटिव एंटरप्राइज मीन्स
کہ جو لوگ آرٹ اینڈ کرافٹ کے اندر کام کر رہے ہیں, کچھ لوگ کہتے تھے کریٹو انٹرپرائز مینس کہ جہاں کریٹیوٹی ہو. So it was a mass creative enterprise کو define کیا جائے. And finally, we agreed, and which is now resonating very highly at this moment in this challenging time, that we defined creative enterprises as those organizations who are trying to find creative ways to solve a particular problem or to find a particular solution. And at this moment, یہ جتنی ہماری یہ جو انٹرپرائزز ہیں, یہ سوشل انٹرپرائزز ہیں, now they are becoming both social and creative enterprises, because they are thinking, they are coming up with out of box solution to not only support کہ ہیلتھ کیئر کو اس طرح سپورٹ کیا جائے, بلکہ ایجوکیشن کو بھی سپورٹ کیا جائے. فار ایگزامپل, there are number of platforms جو ماشاء اللہ سے اب ہر اسکول کو دے رہے ہیں. مجھے آپ بتائیں, آج سے پہلے کسی نے سوچا ہوگا کہ جلال پور پیروالا یا مظفر گڑھ کے ایک گاؤں کے اندر بچہ اسکرین کے سامنے بیٹھ کر استاد سے پڑھ رہا ہوگا؟ آج سے پہلے ملتان شہر میں, ابھی میں موجودہ بیٹھا ہوں, ملتان شہر کے 90% اسکولوں نے کبھی یہ نہیں سوچا ہوگا کہ بچے جو ہے نا آن لائن ایجوکیشن لے رہے ہوں گے 8 بجے سے 2 بجے تک. تو ٹائم, تو اس لحاظ سے ایجوکیشنل سیکٹر بھی بہت تیزی سے ریفارم ہو رہا ہے, بہت تیزی سے ان ٹولس کو. آج جو وہ لیپ ٹاپ اسکیم کے تھرو لوگوں کو جو لیپ ٹاپس ملے تھے, ناؤ اٹس لائک دے آر گیٹنگ یوز, اور ان کی اب ضرورت, ان کی اب یوزفلنس سامنے نظر آ رہی ہے. So I think responding to your question again, کہ ہم بیسیکلی کوشش یہی کر رہے ہیں کہ جتنے پروگرامز بنائیں سارے لوگوں کی کنسلٹیشنز کے ساتھ بنائیں, اور ایسے پروگرامز بنائیں ایجوکیشن میں, ہیلتھ کیئر میں, انٹرپرینورشپ میں, کہ جو گورنمنٹ کا جو کام ہے اس کو سپورٹ کیا جائے. اور جو آپ کا پچھلا سوال تھا اس کے اندر بھی میں کچھ کنٹریبیوٹ کرنا چاہوں گا, کیونکہ ہماری لاسٹ ویک ڈسکشن ہوئی ڈاکٹر وقار صاحب کے ساتھ, اس میں بھی انہی 3 چیزوں کے اوپر ہم نے بات کی, اور اس میں میں نے 5 بار یہ الفاظ اکٹھے بولے, اور وہ یہ تھے کلیبریشن. ایک تو یہ ہے کہ اگر مل کر کام کریں گے تو کام کا امپیکٹ زیادہ ہوگا, اور دوسری جو سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اب ہر آرگنائزیشن کے پاس جو فنڈنگ ہے, فائنینشیل ریسورسز ہے, اس کا بھی چیلنج ہوگا. تو اگر میں 50,000 لے کر بیٹھا ہوں کوئی اچھا کام کرنے کے لیے, تو میرے وہ 50,000 کا امپیکٹ اس طرح نہیں ہوگا کہ اگر میں آپ کو بھی کہوں کہ آپ بھی اپنا 50,000 لے کر آئیں, مل کر ایک پروگرام ڈیزائن کرتے ہیں, 1 لاکھ کی انٹرونشن کرتے ہیں. تو ایٹ دس مومنٹ یہ چیز ہونا بہت ضروری ہے, اور اگر یہ چیز کریں گے تو اس کی بیاف کے اوپر ہم گورنمنٹ کے سامنے بھی سوشل انٹرپرائز کی جو وائس ہے یا انٹرپرینوریل سیکٹر کی جو آواز ہے اس کو بہت تگڑا کر کے پریزنٹ کریں. بالکل صحیح ہے. اچھا, مجھے ایسے خیال آیا کہ اوبیسلی آپ کیمبرج کے حوالے سے تو اسکول کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے ہیں, اور آپ ایگزامینیشن چل رہے ہوتے ہیں, اور ابھی جو کرنٹ سچویشن ہے, یو کین آلویز گو بیک اینڈ ریویو ہاؤ اسکولز ہیو فیسیلیٹیڈ دیئر اسٹوڈنٹس اینڈ پرووائڈیڈ the resources and providing the medium جس کی وجہ سے ان کا سسٹم چلتا رہے. So maybe what you can do is کہ آپ برٹش کاؤنسل ایویلویٹ کر کے کوئی لسٹ جاری کر دے, کوئی ریکگنائز کر دے کہ یہ وہ تمام اسکولز ہیں کہ جنہوں نے نا بہتر طور پہ کام کیا, اور ایک بینچ مارک بن جائے تاکہ آگے تو دوسرے اسکول, جیسے آپ نے مجھ سے بھی بات کی ہے, شیخو پورہ میں کوئی بیٹھا ہوا ہے, کچھ اور وہ کر رہا ہے بچہ, تو وہ بھی اڈیپٹ کر سکتے ہیں اس سسٹم کو. دیر کین بی اے ویری سکسیسفل ماڈل اپلائڈ بائی اینی انسٹیٹیوشن to facilitate their students, and that can be either recognized by British Council, or that can be even adopted by you or other organization as well. So I think بہت اچھی سجیشن ہے. ریکگنیشن کی ہر ادارے کو ہر وقت ضرورت ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ مجھے لگتا ہے کہ 2 اور چیزوں کی بہت ضرورت ہے. 2 چیزوں کی, ایک تو ضرورت یہ ہے کہ ایک ٹول کٹ یا ایک ایسی کیپیسٹی بلڈنگ ہم ایک ٹول کٹ بنا کے لائیں, اور ان اسکولوں سے سیکھ کے جنہوں نے بہت اچھا کام کیا, ان کے لیسن لرن سے ایک ایسی ٹول کٹ لے کر آئیں جو اکراس دا بورڈ سارے اسکولوں کو بھیجی جائے, تاکہ وہ اسکول اس کو فالو کر کے وہ بھی اسی ماڈل کے اوپر آ جائیں. ایک تو چیز یہ ہے. اور دوسری چیز یہاں بالکل نہیں بولنے کی ضرورت کہ ابھی ان اسکولس کو, خاص طور پہ ٹیچرس کو, ہماری بہت زیادہ سپورٹ کی ضرورت ہے, because they were not used to of teaching a curriculum online. So I think ابھی جس کے اوپر برٹش کاؤنسل بھی سوچ رہا ہے کہ جس طرح ہم پہلے ٹیچر ٹریننگ کرتے تھے, ان کو سکھاتے تھے کہ لیسن پلان کیسے کرنا ہے, ان کو سکھاتے تھے کہ انگلش, میتھ اور سائنسز کے سبجیکٹ کیسے پڑھانے ہیں, تو آئی تھنک اب اس چیز کی بھی ضرورت ہے کہ ان کو یہ بھی سکھائیں کہ آن لائن کیسے پڑھانا ہے.
بالکل صحیح ہے. These are the two areas جس کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں انشاءاللہ, and hopefully 10-15 days کے اندر there will be a lot of communication coming through. زبردست. ناؤ آج صاحب میں ایک مجھے اگر اسی کے اوپر تھوڑا سا بولنے کا موقع دیا جائے, کیونکہ میں خود بھی ٹیچنگ سے اب تقریباً 6 سال سے میری منسلک ہوں. جو مین کنسرن آ رہا ہے فرام دا گورنمنٹ سائڈ, ایچ ای سی کو بھی ہم لوگوں نے یہی فیڈ بیک دیا, وہ یہ ہے کہ جو اسٹیک ہولڈر انالیسز ہے, کیونکہ یہ ہم لوگ پی ایم آئی کے مرید ہیں تو تھوڑی سی ووگلی زبان بھی بول لیتے ہیں. اسٹیک ہولڈر انگیجمنٹ جو ہے وہ بڑی ویک ہے. ہم لوگ اوور آل مطلب ابھی میں تقریباً 2 یونیورسٹیز کے ساتھ ابھی اس کووڈ کے دوران بھی منسلک رہا, اور ان دونوں کے اندر جو اسٹیک ہولڈر سب سے امپورٹنٹ تھے ان کو سب سے کم پوچھا گیا, وہ ہیں اسٹوڈنٹ اور ٹیچر. اس کے بعد مینجمنٹ یہ سوچتی رہی کہ کیا چیز سستی ہوگی, یہ سوچتی, حالانکہ یار آپ چھوڑ دو ٹیچر پہ اور اسٹوڈنٹ پہ, وہ آپ کو سب سے زیادہ انوویٹو سولوشنز وہی دے سکتے ہیں. یہ جو بات طلحہ بھائی کر رہے تھے کہ آپ کے سوشل انٹرپرائزز کریٹو انٹرپرائزز میں کیوں کنورٹ ہو رہے ہیں, کیوں ہمارے پاس سوشل کریٹو انٹرپرائزز آ رہی ہیں, اس کی مین وجہ یہ ہے کہ آپ کے پاس ریسورسز کم ہیں. جب آپ کے پاس ریسورسز کم ہوں گے, آپ کا بزنس ماڈل ویک ہوگا, تو آٹومیٹکلی آپ لوگوں کو کریٹو طریقوں سے سوچنا ہے, کیونکہ آپ نے گھر چلانا ہے. آپ اپنا گھر چلا سکیں گے تو دوسروں کا گھر بھی چلا سکیں گے, اور یہ تب ہو سکتا ہے جب آپ کے پاس ریسورسز کم ہوں. زیادہ تر جو پبلک سیکٹر یونیورسٹیز ہیں ان کے اندر ایشو یہ ہے کہ ان کے پاس ریسورسز بہت زیادہ ہیں, انہوں نے ریسورسز کا یوز صحیح نہیں کیا, ان کے پاس بہت زیادہ انہوں نے اپنے انفراسٹرکچر پہ ان چیزوں پہ انہوں نے بہت زیادہ اسپینڈ کر دیا, اور اب انہیں سمجھ آئی ہے کہ شاید ان سے زیادہ امپورٹنٹ کوئی اور چیز تھی. 2010 کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں, میں اس ٹائم نس سے ایم ایس کر رہا تھا, تو میں ایک آٹوموٹیو ریسرچ گروپ کا ممبر تھا, اور اس ٹائم پہ ہم لوگوں نے کانسیپٹ دیا تھا کہ آپ کی جتنی انجینئرنگ کی لیبس ہیں وہ ساری آن لائن ہو سکتی ہیں تھرو سیمولیشن سافٹ ویئر. اور اس کے اوپر اس ٹائم پہ آف کورس بڑا جو ہے ہٹ بیک آیا, کیونکہ ہم لوگ یہ بہت کم لوگ تھے جو کمپیوٹر سے بھی تھے, اور یہی مسئلہ ابھی بھی آ رہا ہے کہ آپ کی ایچ ای سی نے شاید گڈ فیتھ میں تھوڑا سا یونیورسٹیز کو جو ہے وہ دے دیا, تھوڑی سی they gave them some kind of flexibility, اور اس فلیکسیبلٹی کا بہت ہی مس یوز کیا جا رہا ہے, اور سب سے زیادہ جو آپ کا سفر کرنے والے لوگ ہیں وہ اسٹوڈنٹس ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسٹوڈنٹ فار ایگزامپل ایک اسٹوڈنٹ ہے, ابھی میرے پاس ایک اسٹوڈنٹ ہے جو کہ گلگت میں بیٹھا ہوا ہے, اور وہ کہہ رہا ہے کہ جی میرے پاس اتنی بینڈ وڈتھ نہیں ہے کہ میں آپ کے زوم پہ یا کسی ایسے پلیٹ فارم کے اوپر میں کلاسز اٹینڈ کر سکوں. اس کو آپ کوئی سولوشن اور دے سکتے ہیں, میرے خیال ہے بہت سارے آپشنس تھے. ورچوئل یونیورسٹی والا جو طریقہ کار ہے جہاں پہ ویڈیوز بنا کے دے دی جاتی ہیں, وہ سارے کام کیے جا سکتے ہیں. اور تو یہاں پہ آئی تھنک جو سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ پہلے ڈائریکشن سیٹ ہو جائے, اور اس کے بعد آف کورس برٹش کونسل اور اس طرح کے باقی ادارے ہیں جو پہلے بھی سپورٹ کرتے رہے ہیں ایجوکیشن سیکٹر کو, وہ ابھی بھی کرتے رہے ہیں. تھینک یو. بہت شکریہ. میں آپ کی بات کو آگے بڑھاؤں گا. اس سوال میں ڈاکٹر صاحب کو بھی میں انکلوڈ کرنا چاہوں گا کہ پہلی بات تو آپ نے بہت اچھی کہی کہ اسٹیک ہولڈر انگیجمنٹ اور کا مسئلہ ہے ہمیشہ سے. تو ایک جو چیز ہے وہ یہ کہ اسٹوڈنٹس اور ٹیچرس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیشہ ٹیچرس کو تو ہمیشہ سب سے آئی ایم سوری ٹو سے بٹ وہ ویلیو نہیں دی گئی ہمارے یہاں تعلیم کی, کیونکہ ویلیو اتنی زیادہ نہیں ہے, تو ہمیشہ ٹیچرس کو وہ ڈیو ویلیو نہیں دی گئی, اور ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کا ایک ایشو ہے. تو کیا ایس ڈی پی آئی انشور کر سکتا ہے کہ آل اسکولس جو بھی ہیں یا ایجوکیشن سینٹر ہیں یا سوشل انٹرپرائزز ہیں, they can come up with a program where they can provide a benchmark solution for capacity building of teachers, number one. نمبر 2 بات جو میں آپ کو وہ کہنا چاہ رہا تھا اسپیسیفکلی یہ سوال میں ڈاکٹر صاحب سے, ڈاکٹر صاحب کیا ایس ڈی پی آئی ایسا کر سکتا ہے کہ سوشل انٹرپرائزز کی بینچ مارکنگ کر کے ایویلویٹ کرے کہ آر دی کریٹنگ, یا کوئی ویلیو سیٹ کرتے کہ over the period of 3 years, 2 years or 5 years they have to create certain value. That's why you can uplift your system, right? So کیا اس طرح کی کوئی چیز پاسبل ہے؟ جی, آئی تھنک آپ کے لاسٹ والے سوال سے میں پہلے اس کو ٹچ کرتا ہوں کہ میں نے جن دونوں رپورٹس کا ذکر کیا جو ہم نے برٹش کاؤنسل کے ساتھ اٹیمپٹ کی تھی,
उन दोनों में कोई 3 से 4 साल का जो है वो गैप है। और एसेंशियली जो दूसरी रिपोर्ट आई जो कि इशू पेपर ऑन सोशल एंटरप्राइज कहलाती है, वो इसीलिए लाई गई क्योंकि हम ट्रेस करना चाहते थे, हम देखना चाहते थे कि जी इन 3-4 साल में ये जो स्टार्टअप सोशल एंटरप्राइजेस हैं, इनका इम्पैक्ट क्या हुआ है सोसाइटी के लिए, नंबर 1, और नंबर 2 इनकी खुद की सस्टेनेबिलिटी इस वक्त कहाँ खड़ी है। क्योंकि एसेंशियली स्टार्टअप फेज में तो वो जोश बहुत ज्यादा होता है, लेकिन आया वो सस्टेन कर पाए हैं, वो जो उनको बम्स लगते हैं वो ले पाए हैं या नहीं ले पाए। और वो जो केस स्टडीज आपको इशू पेपर में मिलेंगी वो उन्हीं की लर्निंग्स हैं, उन्हीं एंटरप्राइजेस की जिन्होंने सरवाइव किया है। सो वो एफर्ट हमारी ऑनगोइंग है, और हमारा जो वेब पेज है, जो STPI के जो वेबसाइट है इस प्रोजेक्ट की, वो इनफैक्ट डेडिकेटेड ही इसलिए है ताकि हम ट्रेस करते रहें कि ये सोशल एंटरप्राइजेस जो हैं इनका इम्पैक्ट कैसे हो रहा है। मैंने काफी सारे लिंक्स जो हैं वो आपके कमेंट बॉक्स में इसीलिए शेयर किए हैं ताकि लोग जो है वहां पे जाके देख सकें। दैट्स नंबर 1। जो आपने एजुकेशन वाले की बात की, और मैं प्रोग्राम से पहले इसीलिए आपसे भी रिक्वेस्ट करा था और तला साहब से भी, कि अब हमें बहुत क्लोजली जो है वो हायर एजुकेशन कमीशन के साथ और जो सूबाई HECs हैं उनके साथ काम करने की जरूरत है। मेरा ख्याल है टीचर्स, स्टूडेंट्स, ऑल ऑफ अस आर इन दिस टुगेदर। हमारा सारा जो लर्निंग का ऑब्जेक्टिव है नेक्स्ट जनरेशन के लिए, करंट जनरेशन के लिए, दैट इज एट स्टेक, और सबको इसके लोकलाइज सॉल्यूशंस जो है वो ढूंढने पड़ेंगे। मुझे पिछले दिनों कायदा यूनिवर्सिटी के डीन ने कहा कि जी हमारी यूनिवर्सिटी जिस बच्चे को केटर करती है उस बच्चे के पास तो शायद मोबाइल डेटा के भी पैसे नहीं है, स्मार्टफोन अफोर्ड करने के पैसे नहीं है, वो लॉकडाउन में अपने गांव वापस चला गया है, वहां पे वो तो स्ट्रीम करके लेक्चर भी नहीं देख पा रहा। सो बहुत सारे सॉल्यूशंस को अब कस्टमाइज करना पड़ेगा, और आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से दिस इज अ कॉल टू ऑल सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो आगे आएं और हमारे साथ जो है वो बात करें, अपने सॉल्यूशंस को एक्सचेंज करें, और इसी आइडियाज एक्सचेंज का जो रिजल्ट है वो हम गवर्नमेंट के साथ ले जाना चाहते हैं। सो STPI इज बेसिकली एक्टिंग as a bridge between social entrepreneurs and the government, ताकि जो भी पॉलिसी सपोर्ट सोशल एंटरप्राइज को चाहिए वो हम कम्युनिकेट कर सकें गवर्नमेंट को। Thank you very much. Last question before we wrap up the show. I will ask Ahad Saab and also all Tala Saab को भी कहूँगा और वकार साहब भी अपने इनपुट दें। Ahad Saab, आप बेसिकली हेड हैं प्राइवेट एंगेजमेंट्स के, राइट, जो आप देखते हैं तो STPI की जानिब से, तो आप क्या देखते हैं कि आपको किस सेगमेंट्स में पार्टनरशिप्स बनाने की जरूरत है? कि तला साहब ने बहुत क्लियरली बोला कि पार्टनरशिप्स बनाए बगैर काम नहीं होगा, तो क्या STPI भी अपने आप को एक्सपैंड कर सकती है इस तरीके से डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशनल पार्टनरशिप बना के एजुकेशन इंस्टीट्यूट के साथ, स्कूल्स के साथ, कॉलेजेस के साथ, और इसी तरीके से ताकि उनका एक ताल्लुक कायम है ब्रिटिश काउंसिल के साथ, ताकि हम उसको स्ट्रीमलाइन कर सकें चीज़ों को और लोगों को ला सकें इस तरह? क्योंकि मुझे ये लगता है कि देयर इज लॉट ऑफ कैपेसिटी एंड वी गॉट लॉट ऑफ टैलेंट, बट स्ट्रीमलाइन करने की जरूरत है दोनों चीज़ों को, ताकि हम ड्यू जो है डिमांड को पूरी कर सकें। थैंक यू। जो एक चीज़ है जो STPI कर सकती है और कर भी रही है, और उसके अंदर हम काफ़ी ज़्यादा इंगेज करते हैं, वो है कि हम स्टेक होल्डर्स को एक फोरम पे लाके डिस्कशन करवाते हैं। जैसे लास्ट ईयर आप भी एक हमारी डिस्कशन का पार्ट रहे थे। जो ये वाला काम है ये ऑलरेडी ये कोविड के बाद भी हम लोगों ने HEC के जो उनकी एडवाइज़र QEC हैं उनके साथ हम लोगों ने एक मीटिंग की जिसके अंदर रेलेवेंट स्टेक होल्डर्स को हम लोगों ने उसके अंदर इन्वॉल्व किया। और इसी तरह अगर हम सोशल एंटरप्राइजेस की बात करें तो उनके दरमियान भी हम लोग इस किस्म का जो गैप होता है उसको हम फुलफिल कर रहे होते हैं। 3 यूनिवर्सिटीज़ में जो इंक्यूबेशन प्रोग्राम्स चल रहे थे अंडर डाइस, उनमें हम लोग पार्टनर थे। वो इनिशियली स्टार्ट नमल से हुआ था, फिर वुमेन यूनिवर्सिटी लाहौर में चला गया और उसके बाद गैरिजन यूनिवर्सिटी लाहौर। ये 3 यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनका इंक्यूबेशन प्रोग्राम की मॉनिटरिंग एंड एवेल्यूएशन हमारे पास है। इसी तरह मैं खुद वहाँ पे जाके जो हूँ मैं मेंटरिंग सेशंस देता हूँ, पॉलिसी के ऊपर मेरी जो है उनके साथ डिस्कशन होती है, ताकि वो जो रॉ आइडियाज़ वहाँ से आते हैं, जो एक्चुअली लोग प्रैक्टिशनर्स हैं वो जो रॉ आइडियाज़ हमें दे रहे होते हैं,
उनको हम लोग पॉलिसी लैंग्वेज में कन्वर्ट करें और उसको हम गवर्नमेंट तक लेके जा सकें, क्योंकि असल में SDPI एज अ थिंक टैंक हमारा काम असल में यही है कि हम लोग जो है वो ब्रिज बनते हैं टू द गवर्नमेंट, क्योंकि गवर्नमेंट को शायद एक बात जो एक लेमैन कर रहा हो वो उस तरीके से समझ नहीं आती या पॉलिसी लेवल पे समझ नहीं आती जिस लेवल पे हम लोग इन अ पॉलिसी लैंग्वेज उन्हें समझा सकते हैं। तो ये यानी बेसिकली क्योंकि SDPI के 3 मेन विंग्स हैं जिनमें हम काम करते हैं। एक हमारा प्योर हार्डकोर रिसर्च विंग है जिसके अंदर हम लोग एकेडमिक रिसर्च भी करते हैं और एक्शन रिसर्च भी करते हैं। सेकंड हमारा एडवोकेसी विंग है जिसके अंदर हम लोग यही मैंने आपको जो कंसल्टेशंस का बताया वो काम कर रहे होते हैं। और थर्ड हमारा जो विंग है वो कैपेसिटी बिल्डिंग का है। और कैपेसिटी बिल्डिंग हम लोग ऑफ कोर्स हम लोग कैपेसिटी बिल्डिंग पब्लिक जो ऑफिशियल्स हैं उनकी भी कर सकते हैं, और इसी तरह बहुत सारे सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो भी हमारे सेंटर फॉर लर्निंग एंड डेवलपमेंट से जो है वो कैपेसिटी बिल्ड करवा चुके हैं। और इसी तरह हमारे बहुत सारे प्रोग्राम्स पहले चलते रहे हैं जिसके अंदर हम लोगों ने करिकुलम के ऊपर काम किया हुआ है और स्कूल एजुकेशन के ऊपर भी काम किया हुआ है। जो सेंटर फॉर प्राइवेट सेक्टर एंगेजमेंट है इसका फोकस थोड़ा सा जो है वो प्राइवेट सेक्टर के साथ लिंक बनाना ज़्यादा था। वहाँ पे हम लोग जो है प्राइवेट स्कूल प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के साथ ज़्यादा इंगेज करते हैं और उनके साथ ऑफ कोर्स हम लोगों ने इस तरह के काफ़ी प्रोग्राम्स चल भी रहे हैं और बहुत सारे अभी आ भी रहे हैं। हम लोग बहुत एक्टिव इंगेजमेंट मोड में हैं स्पेशली ये लास्ट ईयर से। जबरदस्त। अच्छा, लास्ट क्वेश्चन लेंगे हम ऑडियंस से और उसके बाद मैं लास्ट क्वेश्चन पूछूंगा, देन वी विल रैप अप। सो आप में से कौन ये अगर आप लोग अपने ख्यालात का इजहार करते हैं इस पे कि हाउ स्कूल्स कैन प्ले रोल स्पेसिफिकली पोस्ट कोविड-19 as we are the people dealing with young generation who will be future leaders, right? Obviously तालीम impact हुई है, लोग घरों में रहके सोच impact हुई है, बहुत कुछ है। Although बच्चे different years से ताल्लुक रखते हैं लेकिन it will impact their lives as well. So the question is how schools can play a part in post COVID-19 situation. जी I hope maybe I can request Talha साहब to go first क्योंकि ज़ाहिर है ब्रिटिश काउंसिल की support school level पे ज़्यादा है, please. Sure, thank you डॉक्टर साहब। I think schools का बहुत अहम रोल है इस चैलेंजिंग सिचुएशन में और फिर आगे जाकर भी, बिकॉज यंग जनरेशन को बनाना है और यंग जनरेशन के साथ यंग जनरेशन की कैपेसिटी बिल्ड करना है। तो आई थिंक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज एट दिस मोमेंट प्राइवेट स्कूल्स और पब्लिक स्कूल्स मेरी नजर में, मेरी जाती राय में, टू वर्क विद द टीचर्स। अगर हम इस चैलेंजिंग टाइम के अंदर टीचर्स को सपोर्ट करें, टीचर्स की कैपेसिटी बिल्डिंग के ऊपर काम करें, so that will automatically and directly will be translated towards our younger generation. So I think हमारा सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि our teachers are actually are quite away from modern technologies, new ways of doing work, and the new world which is coming, they are actually not aware that what sort of, because Exactly. new world will have a lot of demand. And a lot of demand from regarding information technology, regarding new technologies. So I think schools need to put a lot of emphasis to build the capacity of teachers, to build to make them up to the par के जो नई 21st century skills हैं वो teachers तक पहुंचेंगी तो वो आगे younger generation तक जाएंगी। तो my strong suggestion will be to invest on teachers. मैं सिर्फ इसमें एक बात जो ऐड करता चलूं, जो तलहा साहब ने बहुत ही इम्पोर्टेंट बात की, और मैं तलहा साहब की बात को कनेक्ट करना चाहूँगा जो आहद ने पॉइंट रेज किया था कि अब चूंकि कोलैबोरेशन इस टाइम में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और न्यू पार्टनरशिप्स जो हमें फॉर्म करनी है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, तो इसमें जो प्राइवेट सेक्टर का रोल है वो बड़ा अहम होगा कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की कुछ फॉर्म्स जो हैं उनको अब अडॉप्ट किया जाए। और मैंने देखा है कि 2 स्कूल्स का तो मुझे पता है, आई एम श्योर और भी आगे आए होंगे, मुझे रूट्स का पता लगा, मुझे बीकन हाउस नेटवर्क का पता लगा जो कि अभी आए हैं और उन्होंने विलिंगनेस शो की है कि वो पब्लिक सेक्टर स्कूल्स जहाँ पे ऐसे क्लस्टर्स हैं जो ऑनलाइन एजुकेशन शायद प्रोलॉन्ग्ड पीरियड के लिए नहीं अफोर्ड कर पाएंगे, नेचुरली बहुत सारे ऐसे इलाके होंगे पाकिस्तान में, उसके लिए कोई ना कोई सोल्यूशन जो है वो प्राइवेट सेक्टर के जो स्कूल्स हैं
वो डिजाइन करने के लिए तैयार हैं गवर्नमेंट के साथ। और इसमें हमने मिनिस्ट्री ऑफ जो फेडरल लेवल पे मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है, वहाँ भी हमने जो हमारा लास्ट वीक ऑनलाइन डायलॉग हुआ STPI में, वो यही हमने रिक्वेस्ट दी है कि फौरी तौर पे एक हेल्पलाइन जो है वो बनाई जाए, जो कि सारे सूबों के लिए रिप्रेजेंटेटिव हो। एटलीस्ट अगर कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हैं कुछ इलाकों में स्कूल्स को जिनका सद्देबाब जो है फौरी तौर पे नहीं हो सकता, लेकिन कम से कम प्रॉब्लम्स की इन्वेंट्री तो इकट्ठी होनी शुरू हो मिनिस्ट्री पे कि ऐसे कौन से ग्रास रूट लेवल पे प्रॉब्लम्स आ रही हैं स्कूल्स को, स्टूडेंट्स को, पेरेंट्स जाके वहां पे रिपोर्ट कर सकें, ताकि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के सामने जो डैशबोर्ड है उधर उनको मालूम पड़ रहा हो कि कौन सी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं और ऐसी इनमें से कौन सी प्रॉब्लम्स जो है वो प्राइवेट सेक्टर को रेफर की जा सकती हैं, वेयर प्राइवेट सेक्टर कैन बिकम देयर पार्टनर इन हेल्पिंग आउट। लास्टली प्राइवेट सेक्टर की कुछ फाउंडेशंस जो हैं, मैं अगर नाम लेता चलूं, फॉर एग्जांपल हाशू फाउंडेशन है और बहुत सारी फाउंडेशंस हैं, ये तो खुद इन्वेस्टेड हैं एजुकेशन में, जिन्होंने इन्वाइट किया है गवर्नमेंट को कि जो इस वक्त प्रॉब्लम्स आ रही हैं टू रिस्टोर नॉर्मल और नियर टू नॉर्मल एजुकेशन फॉर पब्लिक सेक्टर स्कूल्स, उनके आइडियाज जो हैं वो म्यूचुअली बैठ के डिस्कस किए जाएं। Thank you, Dr. Saab. जी, Asaf, would you like to add something to this? I think जी मेरे पॉइंट्स भी कवर हो गए हैं। अच्छा, बस लास्ट क्वेश्चन बिफोर हम रैप अप करेंगे। एक चीज जो मुझे हमेशा से मैं देखता हूँ कि देयर लॉट ऑफ women driven or female driven social enterprises, which are doing fantastic work. Sehat Kahani is one example. There was another, I am forgetting the name, जो mental health पे काम कर रहे थे. So, how can SDPI help them to flourish to the next level? और British Council कैसे help कर सकता है उनको? और अगर कोई बाहर से उनको attach होना चाहे, उनके साथ कोई काम करना चाहे, अपनी expertise देना चाहे, तो किस मीडियम के थ्रू हम कर सकते हैं? This is the last question of the show. तो प्लीज आप, मैं तीनों से चाहूंगा इनपुट देना इसमें। Maybe I can start here and others can contribute as well. मेरा ख्याल है इस वक्त जो प्राइवेट स्पेस है वहाँ पे बहुत ही अच्छी सपोर्ट जो है, मेंटोरिंग, काउंसलिंग अवेलेबल है विमेन लेड एंटरप्राइजेस के लिए, विमेन लेड स्टार्टअप्स के लिए। इसमें जाहिर है ब्रिटिश काउंसिल के पोर्टल का तो हवाला दिया तलहा साहब ने, बट इवन अदरवाइज जो NICs हैं उनको डायरेक्टली भी राब्ता किया जा सकता है, NICs की अपनी लाइंस मौजूद है। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे आपका सवाल इसलिए अहम है क्योंकि आपकी जो पॉलिसी लेवल पे इंटरवेंशंस होंगी, पॉलिसी लेवल पे जो सपोर्ट देनी है विमेन लेड एंटरप्राइजेस को, वो बहुत जरूरी है। इस वक्त जो पॉलिसीज मौजूद हैं उनमें जेंडर लेंस का ना होना जो है वो विमेन लेड एंटरप्राइजेस के लिए एक बायस का सबब जो है वो बनता है। मेरा सवाल इसी वजह से था, सवाल मैंने एक्चुअली, थैंक यू सो मच। Absolutely Fahad साहब, and I'm glad कि you raised that जी। So इसके अंदर जो है हम चाहते हैं कि जो अब आने वाला बजट है वो फौरी तौर पे ये रिकग्नाइज करे कि जो विमेन लेड एंटरप्राइज है उनकी बड़ी कंट्रीब्यूशन है इन चैलेंजिंग टाइम्स में। उनको इस आने वाले बजट में स्पेशली किन किस्म के प्रेफरेंसेस और इंसेंटिव्स दिए जा सकते हैं, नॉट जस्ट फ्रॉम द टैक्सेशन पॉइंट ऑफ व्यू बट आल्सो फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ हेल्पिंग इन देयर कैश फ्लो। ऐसे कौन से उनके एक्सपेंडिचर्स हैं जो कि गवर्नमेंट जो है वो शेयर कर सकती है, एसेंशियल ओवरहेड्स हैं जिनमें उनकी हेल्प की जा सकती है। सेकेंडली हम ये भी देख रहे हैं कि बहुत सारी जो आपकी हेल्थ सेक्टर की जो सोशल एंटरप्राइज है उनकी बहुत सारी इंपोर्ट नीड्स हैं। कोई अस्पताल मैनेज कर रहा है, कोई मेडिसिन पहुंचा रहा है, उनकी जो इंपोर्ट्स हैं उनके ऊपर किस तरीके से इनडायरेक्ट टैक्सेस जो हैं, कस्टम्स ड्यूटीज जो हैं, रेगुलेटरी ड्यूटीज जो हैं, उनको ईज आउट करना, इट इज अ हेल्थ इशू एंड आफ्टर दैट इट्स अ वुमेन लेड एंटरप्राइज इशू जिसको एड्रेस करने की जरूरत है। इसी तरीके से हमने प्रोक्योरमेंट में देखा कि जो पब्लिक प्रोक्योरमेंट है उसके अंडर आप गवर्नमेंट जो है वो फौरी तौर पे सोशल एंटरप्राइज को प्रेफर करे। आहत ने बहुत अच्छी मिसाल दी, जो एहसास सैलानी पार्टनरशिप है, यही वो रास्ता है जिसकी तरफ जाने की जरूरत है।
And the reason organizations like Silani are being selected is because उनका काम known है, उनका business model known है. Government is partnering with Indus Hospital and other social enterprises. तो ये NGO model से बहुत बेहतर models हैं जिनके साथ government पार्टनर करेगी, पब्लिक प्रोक्योरमेंट जो है वो इनको प्रोवाइड करेगी, प्रेफर्ड जो आपके टेंडर्स, जो आपकी बिड्स होंगी, उनके अंदर इन ऑर्गेनाइजेशंस के लिए क्वालिफाई करना जो है वो आसान होगा. फाइनली मेरा ख्याल है कि अब स्टेट बैंक के लेवल के ऊपर एक बहुत ही अर्जेंट इवैल्यूएशन की जरूरत है कि एक कम शराय सूद के ऊपर भी सोशल एंटरप्राइज के लिए कर्जा लेना क्यों मुश्किल हुआ है, और खास तौर पे विमेन लेड एंटरप्राइजेस जो हैं उनके लिए इस कम शराय सूद पे भी कर्जा लेना मुश्किल हुआ है. वो कौन से ऐसे प्रोसीजरल बैरियर्स हैं जिनको पाकिस्तान बैंक्स एसोसिएशन के साथ बैठ के स्टेट बैंक को स्टडी करना है ताकि विमेन लेड एंटरप्राइज की क्रेडिट ऑफ टेक जो है वो इम्प्रूव हो सके. बहुत शुक्रिया जी तरह साहब. थैंक यू डॉक्टर साहब. कुछ तो ये जो एक दो पॉइंट्स आपके खास तौर पे पाकिस्तान बैंकिंग एसोसिएशन और स्टेट बैंक वाले, दे आर वेरी वैलिड, बिकॉज हम यहाँ मैं अभी कुछ ऑर्गेनाइजेशन से मिला और वन ऑफ द रीजन वी वर ट्राइंग टू एक्सप्लोर के एक्सेस टू फाइनेंस की तो बात करते हैं, बट यू नो देयर आर मेनी अपॉर्चुनिटीज, और हमने कुछ एक्सप्लोर किया बैंक के साथ कि हाउ मेनी वुमेन हैव कम विद एन एप्लीकेशन के हमें ये लोन चाहिए, तो दे आर वेरी लेस. तो उसमें एक्सप्लोर करने की जरूरत है कि क्या रीजंस हैं कि लोग क्यों नहीं जा रहे, और माइक्रो फाइनेंस की तरफ जाते हैं जहाँ परसेंटेज इंटरेस्ट रेट इज मच हायर देन स्टेट बैंक स्कीम्स. फादर, मैं यहाँ ये कहना चाहूँगा कि आई हैव अ वेरी स्ट्रॉन्ग बिलीव ऑन सोशल एंटरप्रेन्योरशिप एंड सोशल एंटरप्राइज, and the basic reason for having that strong belief is coming from the women economic empowerment. क्योंकि मैंने सोशल एंटरप्राइज के अंदर सोशल एंटरप्राइज से रिलेटेड रिपोर्ट्स के अंदर ये देखा है कि सोशल एंटरप्राइज can be a very very strong, very effective vehicle to support women empowerment and especially women economic empowerment, because I also believe that economic empowerment leads towards the other forms of empowerment there in the society as well. So उसके अंदर अभी मौजूदा तौर के ऊपर मुझे लगता है कि माइक्रो फाइनेंस जो आपका सेक्टर है, नई दुनिया के अंदर जब आप जाएंगे तो माइक्रो फाइनेंस का सेक्टर वुमेन इकोनॉमिक एम्पावरमेंट के लिए अगेन बहुत इंपॉर्टेंट होगा. उसकी वजह ये है कि बहुत सारे माइक्रो फाइनेंस आपके इंस्टीट्यूशन ऐसे हैं जो वुमेन लेड इंटरप्राइजेस को सपोर्ट करते हैं, जिस तरह कुव्वत हो गया और जिस तरह फिनका और बाकी कश्फ हो गए. तो आई थिंक एक तो इन माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस के ऊपर काम करने की जरूरत है. और दूसरी बात, मैं यहाँ डॉक्टर साहब की ही बात से एग्री करूंगा, क्योंकि हम कुछ काम पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर के इनिशिएटिव है कामयाब जवान प्रोग्राम, जिसके अंदर नौजवान लोगों को कर्जे दिए जा रहे हैं, और पिछली हमारी मीटिंग के अंदर मेरा एक खौफ ये था कि शायद ये जो इकोनॉमिक पैकेजेस आ रहे हैं इसके अंदर शायद वो कर्जों वाली स्कीम जो है वो खत्म ना हो जाए, लेकिन वो खौफ खुशखबरी में बदल गया, क्योंकि उस स्कीम के अंदर जो है और पैसे ऐड कर दिए गए, क्योंकि नई दुनिया जो आने वाली है पोस्ट कोविड, उसके अंदर इस तरह की लोन स्कीम की जरूरत होगी. तो मेरा यहाँ इंशाल्लाह नेक्स्ट मीटिंग में जब हमारी कामयाब जवान के साथ मीटिंग होगी तो उसमें मैं ये डॉक्टर साहब की सजेशन को बहुत स्ट्रांगली और बड़ा रिकमेंड करूंगा कि उसके अंदर जेंडर लेंस की जरूरत है, उसके अंदर जेंडर लेंस की स्ट्रांगली जरूरत है, ताकि उसकी बेस के ऊपर जो खवातीन बिजनेस करने वाली खवातीन है उनको फाइनेंशियल सपोर्ट दी जाए. क्योंकि इनडायरेक्टली ये भी रिसर्च हमें बताती है कि अगर एक खातून बिजनेस कर रही है तो आगे पांच और खवातीन को रोजगार मुहैया कर रही है, 5 खानदानों को जा रहा है. तो ये एक स्नो बॉल इफेक्ट है जो क्रिएट किया जा सकता है, और वो ये है कि जेंडर लेंस मौजूद होगा तो जिसकी वजह से ये तरक्की हो सकेगी. और मुझे लगता है कि सोशल एंटरप्राइजेस के अंदर, सोशल एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर कहीं ऑर्गेनिकली जो है ना वो जेंडर लेंस मौजूद है. बहुत शुक्रिया तला साहब. Now we'll take the comment from Aad साहब and then close the program. जी Aad साहब. मेरा सिर्फ इसमें एक पॉइंट है कि ये मेन इशू जब हम लोग देख रहे थे जब रिसर्च के दौरान, वहाँ पे जो मेन इशू आता है वो ये है कि ज़्यादातर जो काम एक मेल बिजनेस पर्सन या मेल एंटरप्रेन्योर करवा रहा होता है वो अपनी नेटवर्किंग के थ्रू करवा रहा होता है, और उस तरह की नेटवर्किंग शायद ख़वातीन के पास नहीं होती.
اس چیز کو حل کرنے کے لیے مثلاً فار ایگزامپل SECP نے آٹومیشن کی اور وہ والا مسئلہ آف کورس ختم ہو گیا کہ وہاں پہ اب مجھے بھی شاید کسی جاننے والے کی ضرورت نہیں ہے اور کسی خاتون کو بھی ضرورت نہیں ہوگی. تو آئی تھنک آٹومیشن از دا مین نیڈ آف دی آر, اور وہ چاہے بینکس کی طرف ہو, یعنی ایکسیس ٹو فائنانس کی طرف ہو, چاہے وہ رجسٹریشن کی طرف ہو, ٹیکسیشن کی طرف ہو. ایک ایز کے ساتھ آٹومیشن اگر آ جائے تو آئی تھنک بہت سارے مسئلے حل ہو جائیں گے, اسپیشلی فار دا وومن انٹرپرینورز. لیکن ٹاکنگ آن دی ادر سائڈ, آئی تھنک دیر از اے نیڈ فار اے لاٹ آف کیپیسٹی بلڈنگ آف دا وومن انٹرپرینورز ایز ویل. اگر ہم سپلائی سائڈ کی بات کریں تو وومن انٹرپرینورز بھی اتنی ٹیک سے بھی نہیں ہیں, ان کو جو ہے بہت زیادہ ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے, اور اس کے لیے بہت سارے پروگرامس چل بھی رہے ہیں. آف کورس وی کریٹ ہے اسلام آباد میں ایک انکیوبیشن سینٹر ہے وچ از اسپیسیفکلی فار وومن, اور اس کے اندر انہوں نے فل ٹائم ایک لائر رکھا ہوا ہے جو کہ ان کو گائیڈ کر رہا ہوتا ہے. ٹیکس کنسلٹنٹس کو وہ لوگ ہائر کرتے ہیں, اور اس طرح بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ وہ لوگ کر رہے ہیں. اور بھی اس طرح بہت سارے لوگ ہیں, وومن ان ٹیک ہے, صدف عابد جو کر رہی تھیں, سرکل وومن سرکل ہے. یہ سارے کام جو ہیں یہ ہو رہے ہیں, لیکن دے نیڈ ٹو بی ایکسپینڈیڈ. اینڈ آف کورس گورنمنٹ جو ہے اس کو آٹومیٹ کرنے کی ضرورت ہے. گورنمنٹ کے جتنی بھی چیزیں ہیں اس کو آٹومیٹ کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ وہ جو نیٹ ورکنگ والا ایک کمپوننٹ ہے جس کی وجہ سے ہم لوگ ایزیلی کام کروا لیتے ہیں, یا کچھ لوگ ایزیلی کام کروا لیتے ہیں کچھ لوگ نہیں کروا پاتے, آئی تھنک اس کو ریڈیوس کیا جا سکتا ہے. Thank you. Thank you so much, Aaz Saab. I would like to thank all the three participants. It was a wonderful discussion. ہم نے ڈسکس کیا کہ پروسیس میکنگ کی کیا ضروریات ہیں اور کس طریقے سے جو ہے وہ برٹش کاؤنسل ایک ڈفرینس لے کے آ رہا ہے. اس نے پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کی بات کی اور ایکسپینشن اور کریٹنگ کنیکشنس کی بات کی. سو آپ تینوں حضرات کا بہت بہت شکریہ, اور آپ تینوں کے توسط سے میں لوگوں کو یہ کہنا چاہوں گا کہ کائنڈلی آگے آئیں جو سوشل انٹرپرائزز کا پارٹ بنے ہوئے ہیں یا بننا چاہتے ہیں. It's a wonderful platform. SDPI is there, Waqar Saab is there, Aaz Saab is there, and if you can connect with Thala Saab in terms of if you're part of education system and try to create some difference, take it to the next level. So you can connect with the relevant people who are there, who آپ لوگ حضرات اپنے کامنٹ باکس کے اندر اپنے جو ای میل ایڈریسز ہیں وہ ضرور لکھیے گا, تاکہ اگر کوئی آپ سے ڈائریکٹلی کنیکٹ کرنا چاہے, کوئی آئیڈیا دینا چاہے تو وہ آپ سے کنیکٹ کر سکے. تھینک یو ونس اگین. Although the time was the time was like 30 minutes or so, but the discussion اتنا اچھا تھا کہ میرا دل نہیں چاہ رہا تھا کہ میں رکوں اور آگے چلتا چلا جاؤں. So and thank you guys for coming up and sharing this wonderful knowledge with us. So with this we'll wrap up this show and inshallah پھر ملاقات ہوتی ہے آپ لوگوں سے. اللہ حافظ. Thank you فہد صاحب, بہت شکریہ. بہت شکریہ. اللہ حافظ. تھینک یو جی. اللہ حافظ.